da espaço assim. E aí, já que جس دربار جتھے سارے اتھے دو وکیل موجود نے علی اور ایک وکیل سیدہ مالک نے دونوں دی نسبت دے نال توڑیاں جس عقیدے دے نال تسی بادشاہ دے جشن چاہے مالک توڑی اس عقیدے دے مطابق بہترین ہو جاتا عزیزان دا یہ جشن یقیناً قبول ہے مالک نے توفیقات سے عطا فرمایا مالک ہر اس بندے دی عزت چ اضافہ دا فرما دے واسطے دی واجب ہے جنہاں آمین نہیں آکھے مہربانی عید کی تمام مومنوں نے مبارکباد پیش کر شکریہ بہت شکریہ سر اج ہر علی نو ولی اللہ پڑھن والے دی عید ہے ہر علی نو ولی اللہ منن والے دی عید ہے جدی عبادت علی تو بغیر نہیں ہوندی اج او دی عید ہے جتنے چاہیے مل گئے جی بسم اللہ بیٹا اچھا بیٹا حکم آپ کا ہو گیا آپ نے کہہ دیا میری بیٹی نے ابھی پڑھتا ہوں زہرا کا تعارف بھی زہرا ہی کرائے گی حرفوں کی گواہی میں توحید سمائے گی تم سارے میں داد نہ بھی دینا تو میں نے بیٹی دا حکم ہے تو میں وہ کرنا واجب سمجھنا کیونکہ امام حسین بات سے فرمانے بیٹی مل گئی توحید سمائے گی انجیل کی مسجد میں قرآن کا کعبہ ہوں سدرہ میری چوکھٹ کی تہذیب بتائے جنہیں جنہیں میں داد دینی ہے معاف کر دینا جیسے چپ کھڑے ہو این کر کے تسی نہیں دے سکنے این نہیں دینی ہے جیسے دے دینے تو یہ نہیں آکھا گا تسی آئی جیسے چلے لیکن خوش رہو آج جھولی بھر کے جانا بڑی بڑی عزت امام علی دا بادشاہ دا فرمان ہے کہ آج کے دن میرے تواڈے واسطے پڑھ رہے ہیں ہائے ہائے کمزور میدے والے حضرات باہر تشریف لے جائیں جہاں پہ فضا ہاتھ جوڑ کے پوچھے بی بی تو سی سم دسے سبحان اللہ الحمدللہ اللہ اکبر یہ ساڈی دی کائنات واسطے تسبیح بن گئی بی مینوں اج تک اے نہیں پتہ چلے کہ تسی کیڑی عبادت کردے ہو دکھ لگے گا اس بندے سے جڑا کھاندا بھی بی پاک دی نال ایندا صدقہ ہویا تو چپ بولے نہیں اج غدیر دے دن تے چلو او جانے تے میرا مولا جانے بی فرما رہے نے میں اپنی بی تسبیح میں بس خود کو ہی پڑھتی ہوں میں اپنی بھی تسبیح میں بس خود کو ہی پڑھتی ہوں کرنی خدا سے بات ہو تو خود سے ہی کرتی ہوں تو دیکھ کے بھی مجھ کو پہچان نہ پائے انتہائی شکریہ مہربانی اچھا جی بسم اللہ لازمی مہربانی سائیں اس سے مصرے دا ہاں صرف ایک دا ایک دا جی یہ ایک ہے تہاڈی دعا میرے واسطے سارے تو بڑی جی اے علی والے صرف اپنے سنوکر واسطے دعا کرنے بڑی بڑی ہے ماشاءاللہ انتہائی واجب الاحترام میرے بڑے بھائی یا انج اکھاں جنہاں نو سن کے سانو بھی ولایت پڑھن دا شوق ہویا قبلہ جعفر جتوئی صاحب مالک انہوں نے نظر بد تو محفوظ رکھے دشمنوں کے شر تو محفوظ رکھے آج دے دن دے صدقے بھائی شفاعت صاحب واسطے اور قبلہ جعفر جتوئی صاحب کی سلامتی واسطے اچھی سلوات پڑھو سارے
مالک سلامت رکھے زندہ باد زندہ باد جلدی جلدی سن لینا جی تاکہ میں نواں شعر سنا کے تے یا علی یا علی محرم بھی تہاڈے کول پڑھنا بسم اللہ بہاری صاحب کو پڑھنا تے سامنے آ گئے تے گل تہاڈے واسطے سائیں اے شعر تہاڈی ذات واسطے جناب بی بی فضا پاک صلی اللہ علیہ حضور کے بی بی میں اس دہلیز دے اندر ہاں ہاں تہاڈی دعا دے صدقہ لیکن بی بی میں مصلی پیچھے تہاڈا نظر آندا ہے آواز نہیں آندی ہے لیکن تسی نظر نہیں آندے گل کی تھی جناب سید فرمایا میری بہن پریشان نہ ہو آ مٹ جانیاں میرے ہی تو غائب میں وحدت کو مکی دیکھا میری رضا نے بھی میرے چہرے کو نہیں دیکھا مہربانی میں لازی پڑھ سا اسد بخاری صاحب کو محرم پڑھے تو کول اتھے چونک مارا 11:30 انشاءاللہ بشرط زندگی شیر تواڈے واسطے پڑھا بی بی حج جوڑ کے پوچھا بی فضا پاس تو بی بی علی بادشاہ نے کتنا کرم کیتا ماتمی واسطے گل جی علی بادشاہ نے 3 دن کعبے نو دتے نے کعبہ معاشر تا عزت دار ہو گیا شاہ جی بخاری صاحب کچھ دعا کرنی بیوی دیکھے گا تو تقابل کرنا چاہنی جی تو صاحب سرکار مالک تہاڈا سائے سلامت رکھے تہاڈے کو دعا نے اشفاق بھائی تو تقابل کرنا چاہنی بی بی اکھے نہیں تقابل نہیں میں اپنی معرفت اضافہ چاہنی ہاں جناب سیدہ حجاب اللہ دیکھ رہا ہے آ تن دسانی ہاں گر خود میں نہ چھپتی میں گر خود میں نہ چھپتی میں سرور نہ علی ہوتا میرے آج دے دن دے صدقے مجبوری میں تانوں نواں کسی دے نال سناواں تے میری اپنی روٹی ہضم نہیں ہوندی عبادت کا مقدر بھی آہاں ناکام ہو جائے عبادت کا مقدر بھی آہاں ناکام ہو جائے عبادت کا مقدر بھی بندے بول نہیں رہے سارے جشن کی قسم تھی جان دو میں صرف دات کے سر چلنا مینوں ہور کچھ نہیں چاہیے چلو اپنے ماتمی واسطے چلو انہوں نے بار بار کہنا جی تو انہوں نے میں موڑ نہیں سکتا ایک شعر تمہیں سنا دینا اس لائن تو پتہ لگ جائے گا کتنے بندے جشن منا رہے ہیں علی زہرا کا کعبہ ہے علی امام حسین بادشاہ تمہیں سلامت رکھا اور بادشاہ حسین کی قسم میں تھوڑے لوگوں کے بچ پڑھ رہے ہیں باقی نہ بولن تو یہ جان تو شاہ شمس سرکار جان علی زہرا کا کعبہ ہے علی
آخری شیر اور تالے میں دعا. محمد نے واجب جسے کہہ دیا ہے. تھوڑے سارے تو پہلے میں نے بھاجی نے خاص نے اس گل کی یاد دیتی ہے تو ایک گل پوری تھوڑے واسطے. محمد نے واجب جسے کہہ دیا ہے محمد نے واجب جسے کہہ دیا ہے محمد نے واجب جسے کہہ دیا ہے شریعت میں بس وہ علی کی ولا ہے محمد نے واجب جسے کہہ دیا ہے شریعت میں بس وہ علی کی ولا ہے شریعت میں بس وہ علی مستحب ہے تو پھر اب خدا نے اسے اپنا واجب جو چہرہ دیا ہے. دو شری علی علی یہ تھوڑے ماتمی واسطے حاضر مہربانی جتنے میرے ماتمی اس کے سوال کیتا ہے بغیر کسی نہ سدے آج جتن دے حوالے میں شیر پڑھنے جا رہے ہیں. بادشاہ اعلان کیتا ہے توجہ کرنی ہے گل گڑی آ کریاں علی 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 بابا جی ٹائم تھوڑا مالک تمہیں سلامت رکھے. انتہائی شکریہ میں پھر آکھاں گا میدا خراب ہوئے او کیڑی گولی ہوندی سر جی فلیجل کھائے اور دوائیں بچوں کی پہنچ سے دور رکھیں کیونکہ بچے معصوم ہوں نے انہیں کھا کے بھی علی علی کرنا. شیر پڑھنا چاہ رہے ہیں سر چنے گل کڑی آخری ہیں علی کی نبی کا زیارت نہاتی نبی کی مکمل عبادت نہاتی مکمل عبادت نہ ہوتی تمہاری عبادت میں ہے دے نہیں تو تمہاری عبادت میں ہے دے نہیں تو سمجھنا عبادت سزا ہی سزا ہے. کیا بات حیدر مل کے سارے حیدر نعرہ حیدری مالک تمہیں سلامت رکھے کلندر علی حیدر. اج خوش قسمتی نا ساڈے مرد نہیں ساڈے منتقل ہوندے آخری شیر اس بعد نانا بودی دھمال دی علی علی او سامنے موجود نے ایتھے بھی موجود نے شہید اکے دارا یہ شعر انہوں نے سب تو زیادہ پسند سی جڑا میں پڑھے اور اس شعر واسطے اٹھ کے ہر وقت میرا منہ چوم لیندے سن اور یقین آج بھی چوم سن. شعر پڑھنے لگا تشہد میں جیسے جلیل آدمی ہے نبی نازمی ہے علی نازمی ہے میرے مولا قدر پہ میرے مولا علی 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 میرے